के रसूल थे, माशाल्लाह से आशिक रसूल ही इधर आते हैं। के नाम के अंदर ही जो है ना अल्लाह ताला के इनामात आपको समझ आ जाते हैं। पहला जो आशिक रसूल है ये भी अल्लाह ताला की तरफ से समझे एक दर्जात में सबसे बड़ा दर्जा है। आशिक रसूल का दर्जा है, गाजी का दर्जा है, इल्म का दर्जा है, दीन का दर्जा है, शहादत का दर्जा है और रहमतुल्लाह अलैह। खुशगवार वाक़या जो आपको याद हो? तकरीबन 15-16 साल पहले का वाक़या है। 21वां रोज़ा था और मैं 11वीं तरावी के लिए खड़े हुए थे हम। तो जब हम पढ़ रहे थे तो मुझे एक रूहानियत के अंदर ये महसूस हुआ कि जैसे मेरा दिल बहुत खुश हो गया। मुझे महसूस हुआ कि यहाँ पर किसी हस्ती की जैसे आमद होती। इधर आए लोगों को कोई पैगाम देना चाहेंगे कि जो भी यहाँ पर जैली पीरी मुरीदियाँ करते हैं वो ऐसी बातें ना करें जिससे अपना मज़ारात का तकद्दुस ख़राब हो। वीडियो देखने से पहले वेलकम पाकिस्तान को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका मेज़बान शाहिद चौधरी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप इस वक्त देख रहे हैं वेलकम पाकिस्तान। हम इस वक्त मौजूद हैं गाजी इल्मदीन शहीद के दरबार शरीफ पे, जिधर हमारे साथ मौजूद हैं हाजी जवेद इकबाल साहब, जो कि अरसा 92 साल से इस दरबार की निगरानी और खादमियत कर रहे हैं। ये इनकी तीसरी लड़ी है कि गाजी इल्मदीन शहीद के दरबार शरीफ की ये खादमियत कर रहे हैं। आइए इनसे जानते हैं कि इनका ये 92 साल का अरसा और तीसरी लड़ी का जो सिलसिला है वो कैसे चल रहा है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी हाजी साहब, क्या हाल है? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। भाई साहब, आपको माशाल्लाह से इधर 92 ईयर यानी कि 92 साल हो गए हैं इसकी खादमियत करते हुए। इससे पहले आपके वालिद साहब, फिर आपकी तीसरी लड़ी में क्या इधर देख रहे हैं कि गाजी शहीद के दरबार पे कौन कौन हस्तियाँ आती हैं अपनी मुरादें लेके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जनाब, ये अल्लाह ताला ने एक सादत अता की हुई है कि हम गाजी साहब की जो मिजाज है उनकी यानी कि खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। तो ये हमारा कमाल नहीं, ये गाजी साहब की यानी कि बरकत है उनकी तरफ से, जो अल्लाह ताला ने उनको बरकतें अनायत की हैं। ये उस बरकत का एक हिस्सा है कि हमें ये सादत मिली हुई है कि पहले मेरे बड़े जो थे वो इनकी खिदमत में सरशार थे और ये मज़ीद मुझे भी मौका मिला है और अल्हम्दुलिल्लाह इस बात का हम अल्लाह ताला के यहाँ से बहुत शुक्रगुज़ार हैं। तो ये गाजी साहब का जो मामला है, ये जैसे ही इनका उर्स मुबारक आता है ना, उर्स मुबारक पर ये बहुत सारे लोग यहाँ पे आते हैं, अपनी अकीदत व एहतराम भी करते हैं, अकीदत व एहतराम के फूल निशावर करते हैं और दुआएं मांगते हैं, अपनी हाजात के लिए दुआएं मांगते हैं। तो ये बात है कि कुछ मुकाम ऐसे हो जाते हैं जहाँ पे बाबरकत मकाम होते हैं। तो बाबरकत मुकाम पर लोगों का इकट्ठा होना और दुआएं मांगना ये एक इसलिए होता है कि उस तवस्सुत से अल्लाह ताला उनकी दुआएं कबूल फरमाता है। तो गाजी साहब ने भी नामूस रसालत के लिए अपनी जान का नजराना पेश किया था। इसके बारे में लोग आके कुछ ज़्यादा इसलिए भी इनके अकीदतमंद हैं। जी जी बिल्कुल जी। एक जो मामला है आशिक रसूल होना, ये आपके अल्हम्दुलिल्लाह जो भी मामला आते हैं ना, जो बंदे नेकी की तरफ जाते हैं, अच्छे काम करते हैं, अपने अमाल अच्छे करते हैं, तो ये एक दर्जात होते हैं। तो आशिक रसूल होना सबसे बड़ा दर्जा होगा और ये इस दर्जे को लोग जो अकीदत व एहतराम करते हैं और इसलिए लोग इस तरफ को जो रुख करते हैं अपना, कि वो आशिक रसूल के दर पर आते हैं और अपनी दुआएं मांगते हैं। और लोगों बाकी करता तो अल्लाह ताला ही पूरी है सबकी, लेकिन बाबरकत जगह होने की वजह से ये होता है कि दुआ की कबूलियत में आसानी होती है। अच्छा, इधर गाजी इल्मदीन शहीद साहब के दरबार पे आप माशाल्लाह से काफ़ी अरसा से हैं, तो इधर यानी कि कौन कौन सी हस्तियाँ आती हैं जो इनको सलाम? जी यहाँ पे ये होता है कि जो मौजूदा वक्त के अंदर कुछ हुकूमत वाले होते हैं, यानी कि हर किस्म के लोग आते हैं। इनमें वकला बरादरी बहुत ज़्यादा आती है माशाल्लाह, और उलमाए कराम आते हैं, और जो भी मौके के ऊपर हुकूमत होती है उनकी आला शख्सियत जैसे गवर्नर साहब हैं, वज़ीर आला साहब हैं, ये लोग भी यहाँ पे आते हैं। सब लोग ही यहाँ पे जो होता है ना आते हैं। ये एक इत्तेफाक है बहुत ज़बरदस्त कि यहाँ पे सभी लोग आते हैं। यानी कि आशिक रसूल थे, माशाल्लाह से आशिक रसूल ही इधर आते हैं। जी जी जी, ये ज़ाहिर है जो भी अकीदत एहतराम करता है वही आता है, क्योंकि जो अकीदत एहतराम के हवाले से भी अपने आप को देखते हैं, समझते हैं कि अपना गाजी साहब के गाजी इल्मदीन शहीद रहमतुल्लाह अलैह
ان کو اللہ تعالیٰ نے دیکھیں جب ان کا نام ہی لیتے ہیں نا تو ان کے نام کے اندر ہی جو ہے نا اللہ تعالیٰ کے انعامات آپ کو سمجھ آ جاتے ہیں. پہلا جو عاشق رسول ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے سمجھے ایک درجات میں سب سے بڑا درجہ ہے. عاشق رسول کا درجہ ہے, غازی کا درجہ ہے, علم کا درجہ ہے, دین کا درجہ ہے, شہادت کا درجہ ہے اور رحمت اللہ علیہ ہونے کا درجہ ہے. تو اتنے ماشاءاللہ درجات ہیں. تو اس لیے لوگوں کا زیادہ تر رخ جو ہوتا ہے نا یہ عاشق رسول غازی شہید صاحب کی جو ہے نا شخصیت اور مزاج شریف کی طرف آتا ہے. بھائی صاحب جب سے آپ ادھر ہیں کوئی ایسا واقعہ جو آپ کو بہت یاد ہو, کوئی خوشگوار واقعہ یا ناخوشگوار واقعہ جو آپ کو یاد ہو؟ چلیں جی, آپ نے اگر بات کر دی ہے تو ہم آپ کو بہرحال واقعات سناتے ہیں, کیونکہ یہ بات تو ہوتی ہے زیادہ تر کہ کچھ روحانیت کی باتیں ہوتی ہیں جو عام طور پر نہیں کرتے, اور کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ سوالات کرتے ہیں, لیکن ہم وہ بات کریں گے انشاءاللہ جو حقیقت ہے. کیونکہ میں عاشق رسول کے در پہ رہنا یہ بات اس کو سمجھنا چاہیے کہ یہاں پر رہ کے انسان کو جھوٹ نہیں بولنا چاہیے. اور میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں, چونکہ یہاں پر ایک صف کی مسجد بنی ہوئی ہے. تو صف کی مسجد بنی ہے, اب مجھے وہ سن تو یاد نہیں, تقریباً میں اس کے حساب سے کہہ سکتا ہوں کہ تقریباً 15-16 سال پہلے کا واقعہ ہے کہ وہاں پہ نا ہمارے ایک قاری صاحب تھے, تو ان کو رمضان شریف میں منزل سنانے کی جو تھی نا وہ جگہ نہ ملی. تو جب جگہ نہ ملی تو وہ قاری صاحب تھے, انہوں نے کہا کہ ہمیں یہ جگہ اندر اجازت دے دیں کہ ہم تراویح کے اندر اپنی منزل سنا سکیں. تو ہمیں بہت شوق ہوتا ہے کہ بھی جب ہم ایسا رمضان شریف آتا ہے تو الحمدللہ ہمارا شوق اور بڑھ جاتا ہے کہ ہم عبادت زیادہ سے زیادہ کریں. تو میں نماز تراویح پڑھ رہا تھا ان کے ساتھ, تو اس وقت 21واں روزہ تھا اور میں 11ویں تراویح کے لیے کھڑے ہوئے تھے ہم. تو جب ہم پڑھ رہے تھے تو مجھے ایک روحانیت کے اندر یہ محسوس ہوا کہ جیسے میرا دل بہت خوش ہو گیا ہے, جیسے میرا ذہن بہت فریش ہو گیا ہے. اس کے اندر مطلب کوئی کسی قسم کے, ہم بھی نمازیں ویسے بھی پڑھتے رہتے ہیں لیکن اکثر وہ ذہن میں خیالات آتے رہتے ہیں, ہو جاتا ہے. لیکن اس دن وہ میں نے ایک چیز یہ محسوس کی کہ جیسے میرا ذہن میرا دل ایک لمحہ کچھ لمحات تھے یہ اس میں ایسے ہو گیا جیسے بالکل خوش ہیں فریش ہیں. اور جب میں نے دیکھا اور مجھے ایک ذوق سا ہونے لگا کہ شاید یہاں پر کچھ مجھے نظر آ جائے, تو میں نے جیسے ہی میں اپنا تراویح مکمل کی اور سلام پھیر کر ادھر ادھر دیکھنے کی کوشش کی تاکہ مجھے کوئی چیز ایسی نظر آئے جس سے یعنی کہ میرے ایمان کو مزید تقویت ملے. اور مجھے محسوس ہوا کہ یہاں پر کسی ہستی کی جیسے آمد ہوتی ہے, لیکن وہ غلط بیانی نہیں کر رہا ہے, میں نے یہ دیکھ تو نہیں پایا, لیکن وہ چند ساتیں اتنی زبردستی مسحور کن جسے کہتے ہیں نا, تو بڑی زبردست بات تھی. لیکن پھر میں نے دیکھ نہیں سکا, لیکن الحمدللہ وہ ساتیں جو تھی نا وہ مجھے نہیں, میری زندگی میں ایسی ہیں کہ جو میں کبھی نہیں بھلا سکتا. تو الحمدللہ مجھے ایسے لگا جیسے کسی ہستی کی آمد ہوئی ہے. تو بہرحال میں اب اس کے آگے اتنا ہی کہہ سکتا ہوں, اس سے زیادہ میں نہ غلط بیانی کرنا چاہتا ہوں. تو آپ ادھر آئے لوگوں کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ جی میں یہ پیغام دینا چاہوں گا ضرور کہ جیسے غازی صاحب نے اپنا کام کیا ہے, بات بنتی ہے عمل سے. تو غازی صاحب اپنی وصیت میں بھی فرما گئے ہیں کہ میرے خاندان والے بھی یہ نہ سمجھے کہ میرے بعد سب کی بخشش ہو جائے گی. انہوں نے کہا کہ وہ آپ اپنے جملہ شرعی عمل پر احکامات پر عمل کریں تاکہ آپ اپنے اعمال کے جواب دیں. اور یہ میں کہوں گا کہ کچھ لوگ یہاں پہ آ کے ایسا ہوتا ہے کہ وہ پیری مریدی کرتے ہیں, لیکن پیری مریدی جو ہوتی ہے نا یہ ایک تو ہوتا ہے کہ جو اللہ کے بندے ہوتے ہیں ان کی لوگ خود بخود ہی اطاعت کرتے ہیں, لیکن جو ہوتا ہے نا ان مزارات کو آ کے بدنام کرنا یا مزارات پر آ کر ایسی باتیں کرنا یہ قطعاً جو ہے نا یہ جائز نہیں ہے. تو ان لوگوں کو چاہیے کہ جو بھی یہاں پر جعلی پیری مریدیاں کرتے ہیں وہ ایسی باتیں نہ کریں جس سے اپنا مزارات کا تقدس خراب ہو. مزارات کا تقدس ہر ایک پر لازم ہے. چلیں میں یہ کہتا ہوں کہ وہ اگر کوئی بات کرتے ہیں تو اپنے تک محدود رکھیں, کسی اور جگہ پہ کریں, لیکن مزارات پر اگر اپنے آپ کو منانے کی کوشش نہ کریں. یہاں پر آ کر بندہ تو مزارات والے کو مانتا ہے
یا اللہ کی بات ٹھیک ہے نا, اللہ کو مانتے ہیں, مزارات کی بات اس لیے مزارات والوں کو آگے تقدس کو دیکھتے ہیں, یہ نہیں کرتے کہ وہاں پر آ کر بندہ اپنے آپ کو منانے کے لیے لوگوں کو اپنا مرید اور یہ وہ بنائے. یہ چیزیں جو ہے نا یہاں پر دوسری انشاءاللہ یہاں پر آنے والے لوگوں کی دعائیں مرادیں اللہ تعالیٰ ضرور پوری کرتا ہے انشاءاللہ. جی یہ ہمارے ساتھ ہے حاجی جوید اقبال صاحب جو نگران اور خادم ہیں غازی علم دین شہید کے مزار شریف کے. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان شاہد چودھری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.